बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। हज़रात गिरामी क़दर, कुरान फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और रिसालत को सारी कायनात के लिए नबूवत और रिसालत अता की। आपको सारी कायनात के लिए नबी और रसूल बनाकर भेजा, सारे आलमीन के लिए नबी और रसूल बनाकर भेजा। सब की तरफ अल्लाह ने अपने हबीब को नबी और रसूल बनाकर भेजा। और यही वजह है कि कायनात का ज़र्रा ज़र्रा, वो जानवर हों, वो फरिश्ते हों, इंसान हों, हैवानात हों, दरिंदे हों, पत्थर हों, दरख्त हों, कायनात की कोई भी चीज़, जब हम अहदीस सहिया का मुताला करते हैं तो इन सब चीज़ों को देखते हैं कि वो बारगाह रिसालत का अदब कर रही हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की गवाही दे रही हैं, हुजूर इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की बारगाह में फ़रियाद रसी कर रही हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि ये हमारा भी नबी है। हमारी फ़रियादों को कोई सुनने वाला अगर कायनात में है, वो ज़ाते रसूलुल्लाह है। आज हम सिर्फ बात करेंगे उन पत्थरों की कि नबी के हाथ में अगर पत्थर भी आ जाए तो वो तस्बीह करता है, वो कलमा पढ़ता है। हज़रत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी है, सही बुखारी शरीफ किताबुल मुनाक़िब के अंदर ये हदीस है। फरमाते कि हम तआम को तस्बीह करते हुए सुना करते थे। कहते हमने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक मुकाम पे खाना खाया तो उसमें से तस्बीह की आवाज़ आ रही थी, वो अल्लाह की हम्द बयान कर रहे थे। हज़रत अनस फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुट्ठी के अंदर कंकरियाँ पकड़ी तो वो आपके दस्ते मुबारक में तस्बीह करने लगी, यहाँ तक कि हमने भी उस तस्बीह को सुना। और ये मैंने कल भी यह हदीस कोड की, सुनने दिरमिज़ी के अंदर ये हदीस है, दारमी के अंदर भी है, किताबुल मुनाक़िब के अंदर है, और ये कई बार ये बयान की गई है। मौला कायनात हज़रत अली पाक फरमाते हैं हम रसूलुल्लाह के साथ मक्कातुल मुकर्रमा में थे, तो आप मक्के के किसी गोशे में तशरीफ़ ले गए तो कोई दरख्त और पहाड़ ऐसा ना था जिसने आपको अस्सलामु अलैकुम या रसूल अल्लाह ना कहा हो। और फिर फरमाते हैं कि हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मक्का में उस पत्थर को जानता हूँ जो मुझ पर सलाम पेश करता है। और सही मुस्लिम किताबुल फ़ज़ाइल के अंदर ये बात है कि वो हजरे अस्वद है, कि वो भी मुस्तफ़ा पर सलातुस्सलाम पढ़ता है। और इसी तरह फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से निकले, एक पहाड़ पर चले गए, कुरैश आपको तलाश कर रहे थे, तो वो पहाड़ बोलकर बारगाहे रिसालत में अर्ज़ करता है या रसूल अल्लाह आप मुझसे उतर जाइएगा, मुझे डर है कि कहीं मेरी पुश्त पर आपको शहीद ना कर दिया जाए, फिर अल्लाह मुझे आज़ाब देगा। और इस वक्त कोहे हिरा ने कहा या रसूल अल्लाह आप मेरी तरफ तशरीफ़ ले आइए, मेरे पास आ जाइए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहाड़ भी बोलकर अपनी फरियाद रसी और बात कर रहे हैं। और इसी तरह फरमाया कि आप सैयदुल आलमीन हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको रहमतुल लिल आलमीन मबूस फरमाया। और फिर फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक इराबी एक गो को लेके आया,
اب گو کیا چیز ہے؟ ایک جانور ہے، اس کو لے کے آیا بارگاہ رسالت میں، لا کے ڈال دی۔ عرض کرتا ہے یا رسول اللہ، اگر یہ گو گواہی دے آپ کی نبوت اور رسالت کی، میں آپ کا کلمہ پڑھ لوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس گو سے کہا تو کس کی عبادت کرتی ہے؟ اس نے کہا مصلی کی عبادت کرتی ہوں، جس کا عرش آسمانوں میں ہے، حکومت زمین پر ہے، راستے سمندروں میں ہیں۔ کہا میں کون ہوں؟ گو نے بول کے کہا تو اللہ کا سچا رسول ہے، جس نے تیری اطاعت کی وہ کامیاب ہو گیا، جس نے تیری نافرمانی کی وہ ناکام ہو گیا۔ پھر اللہ کے نبی علیہ السلام نے 3 بار اس سے یہ بات پوچھی۔ تیسری بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں کون ہوں؟ گو نے کہا آپ خاتم النبیین ہیں، اللہ کے آخری نبی ہیں۔ اور اس سے آگے جو بات ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب ابو جہل آیا ہے، اس کے ہاتھ میں پتھر ہیں، پتھر پکڑے ہوئے ہیں۔ وہ کہتا ہے محمد بتا میری مٹھی میں کیا ہے، میری مٹھی میں کیا ہے؟ اب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو چیز تیری مٹھی کے اندر ہے وہ بتائے یا کہ میں بتاؤں۔ اب یہ بڑی تعجب خیز بات تھی ابو جہل کے لیے، ایک بے جان کنکریاں جو اس کے ہاتھ میں تھی۔ وہ کہہ یہ کیسے بولیں گی؟ اس نے کہا یہ تو بڑی بات ہوگی۔ تو کنکریوں سے تسبیح کی آواز آئی، اور یہ آواز آئی کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں، عبادت صرف اللہ کی، اللہ کے سوا معبود کوئی نہیں، آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ تو یہ ایک نہیں کئی مقامات پر۔ پھر اسی طرح فرماتے ہیں کہ کوئی درخت اور پتھر ایسا نہیں جو آپ کو سجدہ کرتا ہوا نہ گرے، حالانکہ وہ نبی کے سوا کسی کو سجدہ نہیں کرتے۔ اور پھر اس بارے میں انہی روایات کے ساتھ جڑی ہوئی جو بات ہے کہ ایک حضرت عمر پاک راوی کے صحابہ کی مجلس میں تشریف فرما تھے، ایک عرابی آ گیا اور وہ نبی کریم علیہ السلام سے عرض کرتا ہے کہ مجھے لات اور عزا کی قسم ہے، یعنی جو بڑے بت تھے، میں اس وقت تک ایمان نہیں لاؤں گا جب تک یہ گو گواہی نہ دے۔ گو نے بول کر کہا آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ اور پھر اس سے جو آگے بات لکھی ہے خصائص کبریٰ کے اندر لکھی ہے، اور یہ بات پھر حضرت قاضی ایاز علیہ رحمہ نے بھی لکھی ہے کتاب الشفاء کے اندر۔ فرماتے ہیں کہ ایک چرواہا اپنی بکریاں چرا رہا تھا جنگل میں، بھیڑیا آیا، اس نے اس کی ایک بکری اٹھا کے چل دیا، چرواہا اس کے پیچھے دوڑا اور دوڑ کے اس سے اس کا شکار چھڑا لیا۔ بھیڑیا زبان حال سے بول کے کہتا ہے کہ تو نے مجھ سے میرا شکار کیوں چھین لیا، میرا رزق کیوں چھین لیا؟ بڑا پریشان ہوا کہ بھیڑیا زبان حال سے بولا ہے، بڑا تعجب ہوا۔ اس نے کہا تو بھی بولتا ہے؟ اس نے کہا اس سے تعجب والی خبر یہ ہے کہ مکے کے اندر اللہ کے آخری نبی تشریف لے آئے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے ہیں، جا چلا جا۔ اور ایک روایت کے اندر ہے کہ حضور نے اس وقت اعلان نبوت کر دیا تھا۔ اس نے کہا جا، مکے میں اس نے اعلان نبوت کیا ہے، جو اس کا کلمہ پڑھے گا، اس کی اطاعت کرے گا، وہ کامیاب ہو بامراد ہوگا۔ اور اس چرواہے نے ان بکریوں کو اکٹھا کیا اور مکے میں آ کے رسول اللہ کا کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے۔ تو حضرات گرامی قدر کہ کائنات کی کون سی وہ چیز ہے جس نے میرے نبی کی نبوت اور رسالت، کیونکہ آپ عالمین کے لیے ہر چیز کے لیے نبی بن کے آئے ہیں، ہر چیز کے لیے پیغمبر بن کے آئے ہیں، سب کے لیے ہدایت کا سر چشمہ ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں ساری کائنات میری نبوت کی گواہی دیتی ہے، ماں سوا کافر انسانوں کے اور کافر جنوں کے۔ کافر جن اور انسان جاننے کے بعد جانتے تو وہ بھی ہیں، مگر وہ نہیں مجھے مانتے،
اس کے علاوہ کائنات کی ہر چیز اللہ کے نبی کریم علیہ السلام کو اللہ کا آخری نبی اور رسول مانتے ہیں۔